آئی سی سی چیمپئنز ٹرافی 2025 کے انعقاد سے قبل پاکستان کرکٹ بورڈ کے چیئرمین مخسن نقوی کے بھارتی بورڈ کی سیکرٹری اور انٹرنیشنل کرکٹ کونسل کی سربراہ جے شاہ سے ملاقات متوقع ہے۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق دونوں سربراہان اکتوبر میں آئی سی سی وومنز ٹی ٹوینٹی ورلڈ کپ کے فائنل کے دوران ملاقات کریں گے جو اگلے ماہ متحدہ عرب امارات میں شیڈول ہے۔ پاکستان کرکٹ بورڈ لاجسٹک انتظامات کی تصدیق کے لیے چیمپئنز ٹرافی کی شیڈول کی حتمی منظوری کا انتظار کر رہے ہیں۔ آئی سی سی حکام کے ساتھ حالیہ میٹنگ میں پی سی بی نے ایونٹ کی تیاری کو یقینی بنانے کے لیے جلد از جلد شیڈول فائنل کرنے پر زور دیا تھا۔ آئی سی سی کی جانب سے اکتوبر کی آخر تک شیڈول کے حوالے سے باضابطہ اعلان متوقع ہے۔ واضح رہے کہ 2008 کے بعد سے بھارتی ٹیم نے پاکستان کا سفر نہیں کیا اور مختلف بہانے بنا کر ایونٹس سے رائے فرار اختیار کر رہے ہیں، جبکہ دونوں ٹیموں نے 2007 کے بعد ٹیسٹ میچز نہیں کھیلے کہ جب تک 2012-13 میں آخری باہمی ون ڈے سیریز اور ٹی ٹوینٹی سیریز کھیلی گئی تھی۔ دوسری جانب ورلڈ کپ 2023 کے لیے پاکستان نے بھارت کا رخ کیا تھا، تاہم چیمپئنز ٹرافی کی میزبانی پاکستان کے پاس ہے جبکہ بھارتی بورڈ اور اپنی ٹیم سے انکار کر رہے ہیں، جس کی باعث ایونٹ کا شیڈول تاحال منظر عام پر نہیں آ سکا۔